औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है। नाज़रीन, आज पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ज़ियाबीतस शुगर का आलमी दिन मनाया जा रहा है। इस दिन का मनाने का मकसद यही है कि लोगों को आगाही दी जाए कि इस मर्ज़ से कैसे बचा जा सकता है और क्या इसकी एहतियाती तदाबीर है। शुगर की बीमारी से हर 8 सेकंड में एक शख्स की मौत वाक़या हो रही है। इस बीमारी की वजह से होने वाली 80% मौत का ताल्लुक गरीब और दरमियानी तबका से है। पाकिस्तान इन ममालिक में शामिल है जहाँ शुगर के मर्ज में तेजी से इजाफा हो रहा है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में शुगर के मरीजों की तादाद 3 करोड़ से भी ज्यादा है। शुगर के हवाले से पाकिस्तान दुनिया भर में 7वें नंबर पर है और ये एक अलार्मी पोजीशन है। आइंदा चंद सालों में ये इसकी पोजीशन मजीद जो है ना वो पीछे आ सकती है। आज शुगर के आलमी दिन के हवाले से 22 डस्का पर लोगों को आगाही फराहम करने के लिए हम इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर मुख्तार अहमद चौधरी साहब के पास, जो साबिक डिप्टी डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर हैं और शुगर के हवाले से उनका एक जाना पहचाना नाम है। इस हवाले से बहुत ज़्यादा उनकी स्टडी है और उनके जो है ना बहुत ज़्यादा इनके पास इनकी इसकी जो है ना स्टडी है। आज डॉक्टर मुख्तार अहमद चौधरी साहब से हम पूछेंगे कि शुगर असल में है क्या और इसकी क्या अलामत है। सर, ये बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ डस्का का शुक्रिया कि एक बहुत इम्पोर्टेंट आगाही के प्रोग्राम में उन्होंने मुझे ऑनलाइन लिया। डायबिटीज़ 14 नवंबर को हर साल डायबिटीज़ डे मनाया जाता है और 14 नवंबर को डायबिटीज़ डे जो है ये एक यूएनओ की रेजोल्यूशन के मुताबिक सारी दुनिया में मनाया जाता है। इस दिन 14 नवंबर को फ्रेडरिक बेंटिंग, जो शख्स जिसने इंसुलिन डिस्कवर की थी, उसका यौम पैदाइश है। शुगर है क्या, लोगों को ये बताने के लिए और इससे बचने के लिए और एहतियाती तदाबीर करने के लिए, लोगों को एजुकेट करने के लिए आज का दिन यूएनओ की तरफ से एक मखसूस दिन है। शुगर खून में ग्लूकोज या शुगर की मिकदार या क्वांटिटी जो है एब नॉर्मली जब ज़्यादा हो जाती है तो इसको हम डायबिटीज़ का मर्ज कहते हैं। आम तौर पे शुगर इंसानी जिस्म के खून में खाली पेट जो है वो 100 के लगभग रहती है और खाना खाने के बाद किसी भी शक्ल में ये 140 से ऊपर नहीं होती। लेकिन जब इसकी वैल्यूज़, जब इसकी क्वांटिटी इन नंबर से ज़्यादा हो जाए, यानी ये मुसलसल खाली पेट 126 से ऊपर चली जाए और खाना खाने के बाद 200 या 200 से ज़्यादा हो जाए, तो हम कहते हैं कि इस शख्स को शुगर का मर्ज लाहक हो गया है। शुगर का मर्ज दरअसल एक इस वक्त दुनिया में एक बहुत बड़ा हेल्थ हैजर्ड है। जैसे कि मेरे दोस्त ने बताया है कि इस वक्त पाकिस्तान में 3 करोड़ से ज़्यादा लोग हैं जो शुगर में मुब्तला हैं और हर 5वां फर्द पाकिस्तान में शुगर के मर्ज में मुब्तला है और अगले 5 साल में पाकिस्तान की आबादी जो है वो आधी से ज़्यादा इस मर्ज में मुब्तला होने का अंदेशा और ख़दशा है। लिहाजा हमें पब्लिक को एजुकेट करना है कि इस मर्ज से बचाव के क्या तरीके हैं। ये टाइप 2 डायबिटीज़ जिसमें एक टाइप है, इसमें 90% लोगों को आगाही दे के हम इस मर्ज से लोगों को बचा सकते हैं। इसकी 3 टाइप्स हैं, टाइप 1, टाइप 2 और एक गेस्टेशनल डायबिटीज़ है। टाइप 1 डायबिटीज़ जो है ये 10% से कम लोगों में होती है और ये आम तौर पे बच्चों की डायबिटीज़ इसको कहते हैं। जबकि टाइप 2 डायबिटीज़ जो है ये 90% लोगों में ये मर्ज होता है और ये एडल्ट में होता है। तीसरी किस्म जिसको गेस्टेशनल डायबिटीज़ कहते हैं, ये हामला औरतों में हमल के अय्याम में होती है और बच्चा जन्मने के बाद ये शुगर लेवल नॉर्मल तो हो जाते हैं, लेकिन ऐसी औरतों में अगले 5 से 10 साल के अरसे में फिर से शुगर का मर्ज लाहक हो जाता है। लिहाजा इनके लिए जो गेस्टेशनल डायबिटिक्स ख़वातीन हैं उनको
اگر ہم ایجوکیٹ کر لیں، جنرل پبلک کو اگر ہم ایجوکیٹ کر لیں تو اس مرض سے بڑی حد تک ہم چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ اس میں جو بنیادی چیزیں ہیں جو جس سے ہم اپنا کر اس مرض سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں، وہ نمبر 1 ہے ہمیں اپنا معیاری وزن برقرار رکھنا ہے۔ عمر اور قد کے حساب سے اگر کوئی بندہ اپنے وزن کو قائم رکھ سکے، نارمل وزن کو قائم رکھ سکے، تو یہ ایک نمبر 1 پریونٹیو میئر ہے۔ نمبر 2 اوبیسٹی، موٹاپا اس کی بہت سی وجوہات میں سے ایک وجہ ہے۔ نمبر 3 سیڈنٹری لائف سٹائل، جو لوگ بیٹھے رہتے ہیں، کام نہیں کرتے، جن کا فزیکل ورک نہیں ہے، ان میں یہ مرض زیادہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 4 غلط قسم کی خوراک۔ ہماری خوراک میں آج کی جو تہذیب یافتہ دور ہے، اس میں بہت سی چیزیں مضر صحت چیزیں شامل ہو گئی ہیں، جن میں بہت زیادہ شوگر کا استعمال اور خاص کر کے کولاز اور جنک فوڈ، یہ بنیادی وجوہات ہیں جو اس مرض کو جنم دیتی ہیں۔ اگر ہم اپنا وزن برقرار رکھ سکیں، اگر ہم اوبیسٹی سے بچ سکیں، اگر ہم باقاعدگی سے ورزش کریں، اور اگر ہم جنک فوڈز کو اوائڈ کریں، تو 90% ٹائپ 2 ڈائبیٹکس جو بن جاتے ہیں، ان لوگوں کو اس مرض سے ہم بچا سکتے ہیں۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے ذکر کیا کہ یہ جو علامت بھی بتائیں آپ نے، یہ ہے کہ یہ جو بلڈ پریشر کا مریض ہے، اس میں بھی یہ اثر انداز ہوتی ہے، اور دوسرا یہ بتائیے گا کہ جو موروثی مرض بھی ہے، یہ خاندان سے بھی آتا ہے؟ جی، یہ مرض بنیادی طور پہ اس کی جو وجوہات ہیں اس میں وراثت نمبر 1 ہے، جس کو ہم اوائڈ نہیں کر سکتے، لیکن اگر ہم باقی میئرز کو دیکھیں تو ہم اس سے بڑی حد تک بچا جا سکتا ہے۔ اور عام آدمی کو یا عام فرد کو کیسے پتا چلے گا کہ مجھے شوگر ہے؟ کس وجوہات پر یا کیا اس پہ علامات ظاہر ہوں تو اس کو چیک اپ کرانا چاہیے اپنا؟ بڑے افسوس کی بات ہے کہ اکثر آبادی کو جب ان کو شوگر ہو جاتی ہے تو وہ ان کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ ان کو یہ مرض لاحق ہو گیا ہے۔ لیکن 3 کلاسیکل سائن ہیں: پولیڈپسیا، پولیفیزیا اور پولی یوریا، یعنی بھوک زیادہ لگنا، پیشاب زیادہ آنا اور پیاس زیادہ لگنا۔ جب کسی شخص کو یہ 3 چیزیں جس میں آ جائیں تو اس کو چاہیے کہ وہ ڈاکٹر کے پاس جا کے اپنا بلڈ شوگر لیول چیک کروائے، اور اگر بلڈ شوگر لیول زیادہ آ رہا ہے تو پھر ڈاکٹر سے مزید مشورہ کر کے دوائی شروع کریں۔ ڈاکٹر صاحب آخر پہ یہ میں پوچھنا چاہوں گا کہ یہ ایک الارمنگ پوزیشن ہے کہ جو جس تیزی سے یہ مرض بڑھ رہا ہے، ہر سال ہم دنیا بھر میں اور پاکستان میں یہ اس دن کو مناتے ہیں، اویئرنیس کے لیے پروگرام بھی کرتے ہیں، این جی اوز کی سطح پر اور محکمہ صحت کی طرف سے بھی۔ کیا اقدامات ہمیں کرنے چاہیے پازیٹیولی کہ جو باقی اس مرض کو کنٹرول کرنے کے لیے ہمیں کیا رول پلے کرنا چاہیے؟ دیکھیں جی، اس میں انڈیویجولز کی ذمہ داری ہے اور ریاست کی بھی ذمہ داری ہے۔ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ایک تو ہمارے ہاں ایک فیملیز میں شادی کرنے سے پہلے یہ سوچا جانا چاہیے کہ وراثتی امراض جن فیملیز میں ہوتے ہیں وہ اپنی شادیاں باہر کریں۔ پھر اس کے بعد ہے لائف سٹائل چینجز۔ اگر ہم اپنا معیاری وزن اور اپنی زندگی کو اس طرح گزاریں کہ ہمارا معیاری وزن بھی رہے اور ہماری زندگی ایکٹیو رہے، تو پھر ہم اس مرض سے بچ سکتے ہیں۔ ایک ڈاکٹر صاحب ذہن میں سوال آ گیا کہ آج کل ہمارے جو بیٹے بیٹیاں ہیں جو کالج دور میں جا رہے ہیں، اسکول جا رہے ہیں، ایک تو وہ ناشتہ نہیں کرتے، دوسرا وہ یہ کولڈ ڈرنکس اور یہ دوسری چٹپٹی چیزوں پہ زیادہ ان کا جو ہے نا فوکس ہوتا ہے، تو آیا یہ بھی اس میں اثر انداز ہوتی ہے اس مرض کو بڑھانے کے لیے؟ جی، میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ سب سے زیادہ جو اس وقت پاکستان میں جو چیز اس چیز میں کار فرما ہے، اس میں غلط قسم کی خوراک نمبر 1، جو جنک فوڈ، پیزا، برگرز، مٹھائیاں، چاکلیٹس،
اور ہر وقت پیپسی کولے وغیرہ پینا اس کی وجوہات میں شامل ہے۔ جی بہت شکریہ جی ڈاکٹر مختار احمد چودھری صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور وائس آف ڈسکا کے پلیٹ فارم سے ایک مفید معلومات لوگوں کو فراہم کی۔ تو میں ریکویسٹ کروں گا کہ جو بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو ان باتوں سے فائدہ حاصل کر سکے اور اس مرض پر قابو پایا جا سکے۔ یہاں پر مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔